बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम कुर्बानी के शरई अहकामात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कई लोगों को कुर्बानी के मसाइल का पता नहीं होता, तो वो तलाश कर रहे होते हैं। आप अगर व्हाट्सएप ग्रुप्स वगैरह में और फेसबुक वगैरह सोशल मीडिया में इसको आगे शेयर करें, तो अगर उनके इल्म में इजाफ़ा होगा तो आपको न सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी इसका फ़ायदा होगा। आज की गुफ्तगू के लिए मैंने तकलीफ़ दी है और शुक्रिया भी अदा करता हूँ हज़रत अल्लामा हकीम मोहम्मद फ़ारूक अमन साहिब, जो कि प्रेजेंटर हैं तकबीर टीवी के, कि इन्होंने आज हमें टाइम दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ। सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि कुर्बानी का मफ़हूम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। फ़सल्लि लिरब्बिका वनहर। कुर्बानी का जो लफ्ज़ है, कुरान करीम के अंदर इसको ज़िक्र किया गया लफ्ज़ कुर्बाना। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटे हाबिल और काबिल की कुर्बानी का जब तक ज़िक्र आता है तो वहाँ पे भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कर्रबा कुर्बाना का, जिससे ये लफ्ज़ कुर्बानी अखज़ किया गया है। इसका असल मफ़हूम तो यह है कि अल्लाह का कुर्ब हासिल करना, और इसके लिए फिर अल्लाह का कुर्ब जो हासिल करने का जो आगे वजाहत फरमाएगी कुरान करीम के अंदर, अल्लाह करीम ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को जो इसका हुक्म फरमाया है, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो जो कुर्बानी उनसे मांगी गई थी ख्वाब की शक्ल में, वो आपने पेश फरमाई। तो उससे मफ़हूम अखज़ करते हुए हमारे उलमाए किराम ने कहा कि ये कुर्बानी जो है ये हमारे लिए उम्मत मुस्लिमा के लिए वाजिब है, और उसमें दलील ये देते हैं अनाफ हमारे जो सूरह कौसर के अंदर है, फ़सल्लि लिरब्बिका वनहर, यानी नहर का जो जिक्र आया है, नहर का माना होता है खून बहाना। तो जो खून बहाना अल्लाह की रज़ा की खातर जानवर को ज़िबा करना और अल्लाह का कुर्ब हासिल करने की नीयत रख के करना, इसको हम शरन कुर्बानी कहेंगे। और हदीस मुकस्सम में भी फिर इसका तज़किरा है। साहबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह या हबीब अल्लाह मल हदाया, ये जो कुर्बानियाँ ये क्या हैं? तो सरकार नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बानियाँ ये सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, ये सुन्नत है तुम्हारे बाप हमारे जद जनाब हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। तो जिस तरह अल्लाह ने उनकी उस कुर्बानी को कबूल फरमाया और उसके बदले में जन्नत से एक जानवर, हमारी जो हदीस की कुतुब से ये साबित होता है कि जानवर आया जिसको बाद कहते हैं दुम्बे की शक्ल में था, तो उसका जिक्र हुआ कुरान करीम के अंदर भी। अल्लाह करीम ने फरमाया कि हमने फ़फ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, कि हमने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले में जो फ़िदिया अदा कर दिया वो ज़िब अज़ीम है। तो इसके अंदर कुरान करीम के अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं उसमें कुर्बान का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है, नाह का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है, और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इसके बारे में अदहा का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। जिस तरह हदीस की कुतुब में है कि लफ्ज़ अदहा या अदहा यानी जमा का सीगा भी इस्तेमाल हुआ है। तो ये असल में तो जो इसका असल मफ़हूम है वो यही है कि अल्लाह के कुर्ब को हासिल करने के लिए जानवरों को ज़िबा करना। और फिर वो जानवरों में जो तज़किरा आता है उसमें ऊँटों की कुर्बानी का जिक्र कुरान करीम में अल्लाह पाक ने फरमाया, वलबुदना जअलनाहा मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ऊँटों को की जो कुर्बानी वाले ऊँट हैं तुम्हारे लिए अल्लाह के शहर में से उसे बना दिया है। तो जो अल्लाह के शहर हैं फिर उनका जिक्र करते हुए फरमाया तो ये क्यों कर दिया है, लियज़्कुरु इस्मल्लाह अलैहा, ताकि उन पर अल्लाह का नाम लिया जाए। अल्लाह ताला ने अपना नाम बुलंद करने की खातिर, क्योंकि जो दूसरे मज़ाहिब के लोग थे नबी करीम अलैहिस्सलाम के जब आपने ऐलान नबूवत फरमाया उससे पहले भी वो लोग कुर्बानियाँ करते थे, और उसका जिक्र आता है कि वो कुर्बानी किस तरह करते थे। वो जानवरों को ज़िबा करते और काबे के अंदर आकर काबे की दीवारों पे उसका खून लगा देते, उसका गोश्त मलते और कहते कि ये हमारी कुर्बानी अपने किसी बुत के नाम पे, किसी अपने बुजुर्ग के नाम पे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ये जो कुर्बानी कर रहे हैं इनकी ये कुर्बानी तो गैरुल्लाह के लिए है, इनकी ये कुर्बानी नहीं। कुर्बानी असल ये है कि तुम अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर कुर्बानी करो। और उसके बारे में फिर फरमाया, लई यनाल अल्लाह लहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक़वा मिनकुम, कि अल्लाह को तुम्हारे इस खून की, तुम्हारे इस गोश्त की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अल्लाह को तो तुम्हारे दिलों के तकवा की ज़रूरत है। तो कुर्बानी का असल मफ़हूम
تقوی حاصل کرنے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا کی خاطر حلال جانور کا مخصوص ایام میں، مخصوص اوقات میں ذبح کرنا، جن میں 10 ذوالحجہ، 11 ذوالحجہ اور 12 ذوالحج، یہ ذوالحج مبارک کے 3 دنوں میں اللہ کی رضا کی خاطر مسلمان کا عاقل بالغ آزاد مسلمان جو کہ مسافر نہ ہو، مقیم ہو، کیونکہ مقیم پہ قربانی واجب ہے، مسافر پہ نہیں ہے. تو اللہ تعالی ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جی دوسرا سوال یہ ہے کہ کن لوگوں پر قربانی واجب ہے؟ جی یہی تو میں ذکر کر رہا تھا کہ قربانی جو واجب ہے، سب سے پہلے تو مسلمان ہونا شرط ہے، پھر عاقل بالغ ہو، اور شرعی جو عاقل بالغ ہوتا ہے اس طرح، پھر اس کے پاس صاحب نصاب ہونا. صاحب نصاب ہونے سے مراد بعض فقہا تو یہ کہتے ہیں کہ جو نصاب ہمارا یہ جو زکوٰۃ کا نصاب ہے کہ 52.5 تولے چاندی یا 52.5 تولے سونے کی، 7.5 تولے سونے کی جو قیمت ہے، اس کے برابر آپ کے پاس عید والے 3 دنوں کے اندر رقم موجود ہو. اور بعض یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ اتنا ہو کہ آپ کے پاس اپنی ضروریات اصلیہ کے علاوہ اتنی رقم آ جائے جس سے آپ جانور خرید سکتے ہیں، اور آپ نے کسی کا قرض نہ دینا ہو، اور کوئی آپ کے پاس ایسی کسی قسم کی اور آپ کے پاس کوئی پریشانی نہ ہو جو آپ کی ضرورت میں شامل ہے، تو پھر آپ قربانی اس پر دے سکتے ہیں. لیکن وہ اس کو سنت جو مقدہ کی شکل میں اختیار کرتے ہیں، یہ ان کا بیان ہے. لیکن ہمارے اناف کے نزدیک یہی ہے کہ اگر قربانی آپ نے کرنی ہے تو صاحب نصاب ہونے کے لیے جو شرط ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے پاس زکوٰۃ کا جو نصاب ہے 52.5 تولے چاندی، 52.5 تولے چاندی کے برابر اگر آپ کے پاس رقم آ جاتی ہے، آج کل جو گرام کی شکل میں ہے تو اس کو گرام کی شکل میں لے کر آئیں گے، تو جس ملک کے اندر آپ رہتے ہیں وہاں کے حساب سے اس کی قیمت معلوم کریں کہ 52.5 تولے چاندی کی قیمت کیا بنتی ہے، اور پھر اس کی قیمت نکال کر اس کے مطابق اگر آپ کے پاس رقم، یا میرے خیال میں یو کے میں کوئی 350 پاؤنڈ کے قریب اس سے اراؤنڈ بنتی ہے، تو اس حساب سے اگر آپ کریں گے تو آپ کے پاس اس دن اپنی ضروریات اصلیہ مراد آپ کے گھر کے جتنے اخراجات ہیں، اس میں آپ کے گھر کا رینٹ بھی ہے، آپ کی گاڑی کا خرچہ بھی ہے، آپ کے دیگر جو معاملات ہیں یہاں یورپ اور یو کے میں، اور اسی طرح دوسرے ممالک کے اندر بھی جو وہاں کی بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری کرنے کے بعد اپنی اور اپنی اولاد کی، اس کے بعد اگر کوئی رقم آپ کے پاس اتنی بچ جاتی ہے تو پھر آپ کا قربانی کرنا جو ہے واجب ہو جائے گا. جی قربانی کا جو جانور ہے وہ کس طرح کا ہونا چاہیے؟ جی قربانی کے جانوروں کے اندر بھی جو شریعت مطہرہ کے اندر، حدیث مقدسہ کے اندر اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جو وضاحت فرمائی ہے، اور ہمارے فقہا اس میں سے پھر آگے دلائل اختیار کرتے ہیں کہ پہلے تو قربانی کے جانور جو ہیں ان کی اقسام بیان کی گئی ہیں کہ کس جانور کی قربانی دی جا سکتی ہے. تو سب سے پہلے جس طرح اونٹ کا ذکر آ گیا ہے، اسی طرح دمبے کا ذکر آ گیا ہے، اور اسی طرح گائے کا ذکر قرآن کریم میں کہ گائے کی بھی قربانی ہے. تو ان 3 جانوروں کی بنیاد بنایا گیا ہے. پھر اس کے بعد ان جانوروں کے ماتحت گائے ہے تو اس کے ساتھ بھینس کا بھی ذکر آ جاتا ہے، اور دمبا ہے تو اس کے ساتھ بکرے کا ذکر آ جاتا ہے. اسی طرح اونٹ کی قربانی، تو ایسے تمام حلال جانور جو کہ شریعت مطہرہ میں حلال ہیں، اور ان کی قربانی کرنا یہ جائز ہے، جبکہ ان کی عمریں وہ بیان کی گئی ہیں کہ اس کی عمر ایک خاص ہونی چاہیے. اونٹ ہے تو 5 سال کا ہو، گائے ہے یا ایسا مثل جانور ہے تو وہ 2 سال کا ہو، اور اگر بکرا ہے یا اس کا مثل ہے دمبا اور اس کی مثل، تو پھر وہ جانور 1 سال کا ہونا شرط ہے. اور سال ہونا سے مراد کیا ہے؟ جو قمری سال ہے، یعنی جو ہمارا اسلامی سال ہوتا ہے نا، قمری سال اس کو کہا جاتے ہیں، یہ تقریباً 355 دن کا ہوتا ہے، اور جو شمسی سال ہوتا ہے وہ 365 دن کا ہوتا ہے. تو قمری سال کے والے مثلا آج اگر عید ہے تو آج عید والے دن، اگر عید والے دن بکری یا بکرا جو ہے پیدا ہوتا ہے، تو پھر اگلے سال عید کے دوسرے دن، یعنی اس دن جس دن پیدا ہوئے اس دن اس اگلے دن اس کی قربانی کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے اندر پھر کچھ مزید وضاحت کی جاتی ہے کہ ان کے 2 دانت نکلے ہوئے ہوں، اس کو دندہ اپنی زبان میں کہتے ہیں. تو وہ جو دانت نکلنا ہے وہ چونکہ اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے اس کی ایج کی، کہ جب اس کے دانت نکلتے ہیں تو کم از کم اس کی عمر 12 سے 15 مہینے کے درمیان ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ وہ دانت بھی چیک کریں. لیکن اصل یہ ہے کہ اس بات کا یقین کرنا جس کے گھر میں وہ پیدا ہوا ہے جانور، اگر وہ بندہ یہ گواہی دے رہا ہو
کہ ہمارے مسلمان ہو اور گواہی دے کہ ہمارے گھر میں یہ بکرا جانور پیدا ہوا ہے، یہ فلاں مہینے میں فلاں دن پیدا ہوا تھا اور ہم نے اسی دن سے کی عمر لے کر رکھی ہوئی ہے، تو اس کے یہ ہونا ضروری ہے، یہ شرط ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد اس کے جانور کی خصوصیات آ جاتی ہیں کہ وہ جانور ایسا ہو جو کہ بالکل صحت مند ہو، تندرست ہو، دیکھنے میں بھی خوبصورت ہو اور جسمانی لحاظ سے بھی مکمل صحت مند ہو، اور اس کے اندر کوئی نقص نہ ہو۔ نقص ہونے سے مراد یہ ہے کہ اس کے جتنے بھی ذہنی اعضاء ہیں اس کے اندر کسی قسم کا اتنا جو ہے وہ مثلا کان ہے تو وہ 3 حصے، اس کے تیسرا حصہ جو ہے نا اس سے زیادہ اس میں خرابی نہ ہو۔ اسی طرح سینگ ہے، اسی طرح جانور کے دیگر حصے ہیں، مثلا اس کا پاؤں ہے تو اس میں اتنی تکلیف نہ ہو کہ وہ بالکل چل ہی نہ سکتا ہو، ہلکا پھلکا لنگڑانا کوئی بات نہیں، لیکن بالکل ایسا ہو کہ وہ چل ہی نہ سکتا ہو، تو پھر ایسے جانور کی قربانی نہیں کر سکتے۔ قربانی کا گوشت کن کن لوگوں کو دینا چاہیے؟ جی، قربانی کے گوشت میں یہی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ قربانی کا جو گوشت ہے اس کے بارے میں جس طرح کہ میں نے پہلے قرآن کریم کی آیہ مقدسہ بھی تلاوت کی ہے کہ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ، کہ اللہ کو تمہارے اس گوشت اور خون کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اسے تقویٰ کی ضرورت ہے۔ تو اس سے اگر آپ مفہوم لیتے ہیں، مزید حدیث مقدسہ کا اگر مطالعہ کرتے ہیں، تو قربانی کا اصل مفہوم تو یہی بنتا ہے کہ ہم اللہ کے رضا کی خاطر قربانی کر رہے ہیں، تقوی کے لیے اور اللہ کی رضا قرب حاصل کرنے کے لیے۔ تو جو گوشت کی تقسیم ہے اس میں بھی ایک ترتیب بیان کی گئی ہے کہ اگر آپ اس کے 3 حصے بنا لیتے ہیں، ایک حصہ آپ اپنے لیے رکھیں، ایک حصہ جو ہے وہ آپ اپنے جو اقربا ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے لیے رکھیں، اور ایک حصہ مکمل طور پہ غرباء اور مساکین کو تقسیم کر دیں۔ اور غرباء اور مساکین سے مراد کیا ہے؟ وہ لوگ جو صاحب نصاب نہ ہو۔ بظاہر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دیکھنے میں سفید پوش نظر آتے ہیں لیکن وہ صاحب نصاب نہیں ہوتے، یعنی جن کے پاس اتنی رقم نہیں ہے کہ وہ قربانی کر سکیں، تو وہ اس کے اندر آ جاتے ہیں کہ ان کو آپ قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں۔ اور لیکن اس میں یہ شرط ضرور ہے کہ وہ مسلمان کو ہی دینا چاہیے۔ یہ ضروری ہے کہ آپ اس کا جو گوشت ہے وہ مسلمان میں تقسیم کریں اور اپنے گھر میں بھی ضرور پکائیں۔ ایک یہ بھی آج کل ایک ہمارے لوگوں کے اندر ایک تفخر آ گیا ہے کہ ہم ایک تو بڑا قیمتی جانور لیں گے اور اس کے لیے بے شک ہمیں کچھ ایسا ایک ادھار لینا پڑے یا کچھ بیچنا پڑے یا کچھ بھی، جس کو آپ دوسرے انداز میں بعض ریاکاری بھی کہتے ہیں، لیکن میں اس کو ریاکاری تو نہیں کہوں گا، یہ ہے کہ آپ اپنے تفاخر میں آ جاتے ہیں کہ میرا جانور دوسروں سے زیادہ اچھا ہے۔ پھر وہ دوسرا کام کیا کرتے ہیں کہ وہ جانور کا گوشت خود نہیں کھاتے، کہتے ہیں جی ہم نے اپنا سارا یہ جانور ہماری طرف سے تقسیم کر دے۔ تو یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، یہ بھی تفاخر میں آتی ہے، کیونکہ نبی رحمت تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سنہ مقدسہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے جو قربانی فرمائی ہے، ایک تو آپ کی وہ مشہور حدیث مقدسہ ہے کہ ہر سال آپ 2 مینڈے آپ فرماتے تھے، اس میں بھی آپ اپنے گھر میں پکاتے، اور پھر جو حجۃ الوداع کے موقع پہ میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی فرمائی ہے وہ 100 اونٹ کی قربانی ہے۔ تو جو 100 اونٹ کی قربانی، 100 یمنی اونٹ تھے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ایک قطار میں کھڑا فرمایا، اور پھر تو 63 اونٹ تھے، ان کو سرکار نے خود نہر کیا۔ اونٹ کو نہر کرنا، وہ نیزے کے ساتھ کھڑا کر کے نا اس کا ایک باندھ دیتے ہیں اور پھر نیزے کے ساتھ اس کا نہر کیا جاتا ہے۔ تو 63 جب نہر کر چکے تو پھر آپ نے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ علی باقی جانوروں کو آپ نہر کریں۔ جب انہوں نے بھی نہر کر دیا، جب ان کا گوشت تیار ہو گیا، تو پھر نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کے تمام جتنے بھی اونٹ ہیں سب کے گوشت میں سے ایک ایک حصہ، یعنی تھوڑی تھوڑی ایک ایک 2 بوٹی اٹھائیں اور اس کو ایک برتن میں پکائیں۔ پھر جب وہ پکایا گیا تو وہ سارے 100 اونٹوں کا ملا ہوا گوشت پکایا گیا تھا، اس میں سے سرکار نے خود بھی کھایا، حضرت علی مرتضیٰ کو بھی کھلایا اور باقی صحابہ کو بھی کھلایا۔ تو اس سے یہ ہے کہ سرکار نے یہ ہمارے لیے جس طرح قربانی کرنا سنت مقرر فرمایا ہے، اسی طرح سرکار نے اس کا گوشت کھانا بھی ہمارے لیے سنت مقرر فرما دی ہے۔ تو اس لیے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سارا جو گوشت ہے وہ تقسیم کرنے کے بجائے اس میں سے کچھ نہ کچھ اپنے لیے ضرور رکھیں، کچھ نہ کچھ اس میں سے خود ضرور کھائیں۔ یہ بھی ایک آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہے، کیونکہ یہ ضیافت کا دن ہے۔ اسی لیے آپ یہ قربانی کے جو ایام ہوتے ہیں، ان ایام میں آپ روزہ نہیں رکھ سکتے کیونکہ یہ ضیافت کا دن ہے نا۔ تو ضیافت سے مراد یہ ہے کہ اللہ جو ہمارا وہ میزبان ہے اور ہم اس کے مہمان ہیں۔ تو جب اللہ نے ہمیں اپنا مہمان بنا لیا ہے تو پھر ہم تفاخر کیوں کریں کہ ہم اللہ کے دسترخوان سے نہیں کھائیں گے؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دن خود بھی کھائیں
अपने अहबाब को भी खिलाएं और गुरबा और मसाकीन को भी खिलाएं। आखिरी सवाल यह है कि ईद उल अजहा के दिन हमें क्या करना चाहिए? जी, ईद उल अजहा के दिन में ये तो बिल्कुल वाज़े नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस से मुकस्स है। सरकार ने फरमाया कि ईद वाले दिन यानी ईद उल अजहा वाले दिन अल्लाह के नज़दीक जानवर का खून बहाने से बेहतर कोई और अमल अल्लाह को कबूल नहीं है। यानी अगर आप आजकल बाद लोग ये कहते हैं कि जी आप जितने जानवरों पर पैसे खर्च करते हैं फिर उन जानवरों को ज़िबा कर देते हैं, फिर वो गोश्त बना देते हैं, तो उससे बेहतर है कि आप किसी वही रकम तकसीम करके किसी गरीब को दे दें और गरीबों की बच्चियों की शादियां हो जाएंगी, ये फलां काम हो जाएगा, माशरे के अंदर अच्छाई ये आ जाएगी। तो उसका भी हम जो है वो यही जवाब है कि अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने जब मुकर्रर फरमा दिया है कि कुर्बानी वाले दिन मोमन का बेहतरीन अमल यही है कि वो कुर्बानी का जानवर ज़िबा करे, अगर वो सहब इस्तिताअत है तो फिर उससे बेहतर और कोई अमल नहीं है। हाँ, फिर उसके साथ नमाज मुकर्रर की गई है, नमाज पढ़नी है, फजर की नमाज भी आप मस्जिद में पढ़े। उसके बाद ईद के दिन जो ईदगाह में जाना है तो उस वक्त जाते हुए तकबीरात तशरीक पढ़ते जाएं, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये तकबीरात तशरीक सुन्नत है, कम अज़ कम 3 दफ़ा 5 दफ़ा ज़रूर पढ़ें। और फिर रास्ते में जाते हुए जिस रास्ते से जाते हैं दोबारा वापस आएँ तो दूसरे रास्ते से आएँ। ये ईद के कुर्बानी के ईद की जो सुनते हैं। फिर वो जो जानवर जब ज़िबा किया जाता है तो उसमें एक सुन्नत ये भी है, सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को सरकार ने फरमाया बे ए फ़ातिमा जब तू अपना जानवर ज़िबा करे तो उसके पास रह, उसको अपने आँखों से देख। तो ये भी एक मुस्तहब अमल है अगर हम उसके पास होना मुमकिन है, क्योंकि इन ममालिक में तो हमारे लिए मुमकिन नहीं है। जिन ममालिक में मुमकिन है तो उस वक़्त हाज़िर होना। इसीलिए बाद लोग ये कहते हैं कि अगर बड़ा जानवर है उसमें 7 हिस्से होते हैं, ऊँट है या गाय है, तो फिर वो जो उसके हिस्सेदार हैं उनकी इजाज़त वहाँ होना ज़रूरी है। तो इसलिए क्यों कि सरकार ने ये फरमा दिया सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को कि आप अपने जानवर के पास मौजूद रहें। लेकिन अगर हम ऐसा नहीं करते, किसी को अपना वकील मुकर्रर कर देते, मतलब हम यहाँ रहते हैं, हम किसी दूसरी कंट्री में अपनी कुर्बानी करवाते हैं, पाकिस्तान में करवाते हैं या किसी भी कंट्री में, तो अब हम क्या करते हैं कि हम एक को अपना शरई वकील मुकर्रर कर देते हैं किसी बंदे को कि मैं अपनी तरफ से इन 7 बंदों की तरफ से, या हम सारे बारी बारी अपने नाम लेकर दे देते हैं कि ये हमारी तरफ से इजाज़त है कि कुर्बानी वाले दिन फ़लाँ बंदा फ़लाँ तंजीम जो है ये हमारी तरफ से कुर्बानी करने के मजाज है। तो वो बतौर वकील वहाँ पे हमारी कुर्बानी करते हैं, गोया हम वहाँ पे हाजिर हैं। तो इस तरह इसलिए ये कुर्बानी के दिन ख़ास तौर पे जो ख्याल रखना चाहिए। बाकी कुर्बानी का जो एक कुर्बानी वाले दिन का जो सबक है और लेसन है वो यही है कि कुर्बानी का जानवर ज़िबा करना, इसका मकसद तो है कि अल्लाह का कुर्ब हासिल किया जाए। और जिस तरह हम जानवर को ज़िबा करते हैं, इसी तरह तकवा जो है वो क्या कहते हैं, अपने नफ्स को ज़िबा करें। तो उस दिन हम अपने नफ्स की ख्वाहिशात को, अपने गुस्से को, अपने बुग़्ज़ को, अपने हसद को, अपने अंदर की तमाम गलाज़तों को अगर हम ज़िबा करके अपने आप को साफ़ करने की कोशिश करते हैं तो समझें हमारी कुर्बानी के दिन का वो जो असल मफ़हूम है वो हमें हासिल हो गया है। यही असल कुर्बानी के दिन की सुन्नत है। ये थे हज़रत अल्लामा मोहम्मद फ़ारूक अमन साहब, जो कि प्रेजेंटर हैं तकबीर टीवी के। बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ में कुर्बानी के शरई मसाइल मुख्तसर से वक्त में बयान कर रहे थे। इसके अलावा भी अगर कोई आपका क्वेश्चन हो तो आप अपना व्हाट्सएप नंबर भी छोड़ सकते हैं, कमेंट में भी पूछ सकते हैं, हम आपको तफसील के साथ बताएंगे कोई भी आपने शरई अगर मसला पूछना हो तो। इसके अलावा अगर किसी ने कुर्बानी पाकिस्तान के अंदर करनी हो तो इंशाल्लाह हम अपने यूट्यूब चैनल में एक चैरिटी का भी तारुफ़ कराएंगे और उनका इंटरव्यू लेंगे। हमारे कुछ साथी हैं जो एहतमाम करते हैं वहाँ पर जानवर पाकिस्तान के अंदर उन्होंने ख़रीदे हुए हैं, तो आपने अगर उधर कुर्बानी करनी हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, हम आपसे रब्ता कर लेंगे। आपका सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलाम।